ٹی وی پر کتنے ایسے مناظر ہیں جو روزانہ دیکھے جاتے ہیں، حرام مناظر، یہ ایک ایسی ظلمت و تاریکی دل کے اوپر پیدا کرتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنے چابک دستی کے ساتھ مثلا موبائل فونوں کے اشتہارات پورے پورے ناچ گانوں کے اوپر، ڈانس کے اوپر مشتمل ہوتے ہیں، اور بار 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 آپ کو دکھائے جاتے ہیں، یہاں تک کہ آپ، یعنی آپ کو وہ، اس کو کہا جاتا ہے کہ امیونٹی ختم کر دینا۔ یعنی ایک آدمی ہوتا ہے نا کہ بعض اوقات ایک چھوٹی چھوٹی ڈوز کے اندر اگر جسم کے اندر کوئی چیز جاتی رہے، امیونٹی جیسے پیدا کی جاتی، تو لو ڈوز میں جراثیم جسم میں انجیکٹ کیے جاتے ہیں تاکہ قوت مدافعت، تو یہ امیون ہو جاتے ہیں برائی سے۔ یعنی اب ان کو برائی تھوڑے دن بعد برائی نہیں لگتی، اتنی دفعہ آپ کو وہ ناچ گانا دکھا دیا گیا کہ اب اس کی برائی ختم ہو گئی، ہر وقت ٹی وی کے اوپر چلتا رہے گا، سب لوگ بیٹھے ہوئے اس کو دیکھتے رہیں گے، کوئی برا ماننے والا نہیں ہوگا۔ اور سب سے پہلی وہ چیز جو جس کے بعد انسان برائی سے بچتا ہے، وہ اس چیز کا برا جاننا ہے۔ یعنی اگر آپ کسی چیز کو برا سمجھیں گے نہیں، تو اس سے بچنے کی کوشش کیسے کریں گے؟ وہ اس چیز کو ختم کر دینا چاہتے ہیں۔ تو فرماتے ہیں اپنی آنکھ کو حرام سے بچانا، اپنے کانوں کو حرام سے بچانا، اپنے پیٹ کو حرام سے بچانا، اور خاص طور پر یہ جو آنکھوں کے اس انداز سے بے حجابانہ گناہ ہے، فرماتے ہیں کہ اس کے بعد جب اگر انسان ان کا عادی ہو جائے، اس کے بعد نہ اس کا کسی عبادت کے اندر دل لگتا ہے، یعنی عبادات کا لطف غارت ہو جاتا ہے ان آنکھوں کے بے حجابانہ استعمال سے، نہ اس کے بعد اس کا علم دین میں دل لگتا ہے، بلکہ ان دونوں چیزوں سے اس کو وحشت ہوتی اور اس کا دل لگتا انہی رغبت اسی گناہ کی طرف ہوتی۔ یعنی آپ 3 گھنٹے فلم دکھا لیں، لیکن اس کو آپ 30 منٹ کیا کوئی درس نہیں سنوا سکتے، یہ تلاوت قرآن 5 منٹ بعد سن کے اس کا دل اکتا جائے گا، یہ کوئی بھی واضح نصیحت کی بات اب یہ کان اس کا سننا برداشت نہیں کرے گا اگر یہ حرام موسیقیوں کے عادی بن گئے کان۔ تو آپ دیکھیں بھی کہ باقاعدہ وحشت ہونے لگی ہے لوگوں کو۔ آپ اگر آپ آبزرو کریں کہ مثلا کچھ رشتہ دار خواتین بیٹھی ہوں، آپ وہاں بیٹھ کے کچھ علم دینی باتیں شروع کر دیں، حدیثیں بیان کرنے لگیں، قرآنی آیتیں پڑھنے لگیں، پہلے خواتین ادھر ادھر دیکھیں گی، اس کے بعد اٹھ کے چلیں گی یا بات کو بدل دیں گی۔ آپ کوشش کر کے دیکھیے گا کہ بہت نامانوس ہو گئی ہیں یہ باتیں لوگوں کے لیے، بہت نامانوس، بلکہ وحشت ہوتی ہے اگر کوئی یہ بات کرے تو کہتے ہیں بس بند کرو بھائی، تم کیا ہر وقت مولویوں والی بات تم نے کرنی شروع کر دی۔ تو یہ وحشت، ان کو وحشت ہوتی ہے احادیث کو سننے سے، وحشت ہوتی ہے قرآنی آیات سننے سے، وحشت ہوتی ہے واضح نصیحت کی بات سننے سے۔ تو یہ سب چیزیں کیوں ہو رہی ہیں؟ کیونکہ یہ کان حرام کے عادی بن گئے ہیں، یہ آنکھیں حرام کی عادی ہو گئی ہیں، شکم حرام کے عادی ہو گئے۔ امام کیوں فرمایا تھا امام حسین علیہ السلام نے یزیدی فوج سے، میری باتیں تم پر اثر اس وجہ سے نہیں کر رہی کیونکہ تمہارے پیٹ حرام سے بھرے ہوں گے، حرام غذا، اس سے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ خمس کے حوالے سے لوگوں کی بے اعتدالیاں ہیں، غذا کے اندر حرام شامل ہو جاتا ہے، حرام اسکیموں میں پیسہ لگایا ہوا ہے، وہاں سے غذا کے اندر حرام آ رہا ہے، اور کاروبار وغیرہ یا ملازمت کے جو مسائل ہوتے ہیں لوگوں نے اس کو حاصل نہیں کیا ہوتا، اور اس لحاظ سے ایک حرام غذا اندر جا رہی ہوتی۔ اسی طرح سے حرام لمس بھی ہے، مثلا نامحرم کو ہاتھ لگانا یا اس انداز سے، پہلے تو حرام غذا ہی کے حوالے سے آیت اللہ بہجت یہ بات فرماتے تھے کہ وائے ہم پر اگر ہم کھانے پینے کی چیزوں میں حرام سے اجتناب نہ کریں، کیونکہ یہی غذائیں ہیں جو ہمارے علم و ایمان یا پھر کفر کا سرچشمہ قرار پاتی۔ یعنی انہی غذاؤں کو حلال غذا کھائیں گے تو علم اور ایمان میں اضافہ ہوگا، اور حرام غذا کھانے سے انسان کفر تک بھی پہنچ جاتا ہے، کفر تک۔ یعنی باقاعدہ میں کیسے سید زادے سے واقف ہوں کہ جس نے مذہب تبدیل کر کے عیسائی ہوا، اور اس کے بعد وہ کسی چرچ کا پادری تک بن گیا، تو کفر کا بھی سرچشمہ بن جاتی چیزیں۔ تو حرام لمس کے اعتبار سے بھی بات ہے کہ ہمارے ایران اپنا لبنان کے جو مشہور مجاہد گزرے ہیں، امام موسیٰ صدر ان کو کہا جاتا تھا، اور لیبیا گئے تھے تو قذافی نے ان کو غائب کروا دیا تھا وہاں سے، اس کے بعد سے ان کا کچھ پتہ نہیں چلا، زیادہ امکان یہی ہے کہ ظاہر ہے کہ یا تو ان کو شہید کر دیا گیا یا اس اتنا ٹائم گزر چکا کہ انتقال کر گئے ہوں گے۔ تو جب یہ نکلتے تھے تو لوگ ان سے ملاقات کے لیے آتے تھے، ایک عورت ان کے پاس آئی اور اس نے ہاتھ مصافحے کے لیے ان کی طرف بڑھایا، تو موسیٰ صدر نے اپنا ہاتھ سینے پہ رکھ لیا اور اوائڈ کیا مصافحہ، تو اس عورت نے کہا کہ
کیا بات ہے؟ یعنی کیا آپ میرا مجھ سے ہاتھ ملانے سے آپ کا ہاتھ نجس ہو جائے گا؟ تو آقا موسیٰ صدر نے فرمایا نہیں، میں اس وجہ سے ہاتھ نہیں ملا رہا ہوں تاکہ آپ کی طہارت برقرار رہے۔ تو یہ تمام چیزیں ایسی ہیں کہ تمام گناہوں سے اپنے آپ کو انسان بچائے۔ ایک عوامی مہم پہ انسان نکلا ہوا ہے، وہ اپنے ووٹرز کو، عام طور پر آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ اپنے ماننے والوں کو ان کے خلاف مزاج بات نہیں کرتے، لیکن جو اسلام کی وہ تعلیمات کے اوپر عمل پیرا ہوتے ہیں وہ کسی بھی اللہ کے علاوہ کسی کو خاطر میں اس وقت نہیں لا رہے ہوتے۔ اچھا، اب طالب علم کے، یہ تو 8 باتیں ہو گئیں، اب طالب علم کے لیے کچھ اور خصوصی باتیں ایسی ہیں کہ جو خاص طور پر کہی جاتی ہیں کہ اس کا خیال ان کو بہت رکھنا ہے۔ برحمتک یا ارحم الراحمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین۔